बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह हम आज भी प्रोफेसर सैयद मोहम्मद सलीम रहमतुल्लाह अलैह की किताब इस्लाम का निज़ाम तालीम, अहद रिसालत, खिलाफत राशिदा और बनु उमैया का मताला जारी रखेंगे। और आज इस सिलसिले में हमारी 8वीं नशिस्त है और अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह हम इसका पेश लफ्ज़ बाब अव्वल अहद रिसालत मक्की दौर, बाब दोयम अहद रिसालत मदनी दौर, इल्म की फजीलत व अहमियत, और बाब सोयम अहद रिसालत मदनी दौर मकासद तालीम व निसाब के 7 टॉपिक का ख़त्म कर चुके हैं, मुकम्मल कर चुके हैं। और आज हम मज़ीद 11 टॉपिक कवर करेंगे। ये टॉपिक बहुत ही छोटे छोटे से हैं। इंशाअल्लाह आज का दर्स भी मैं कोशिश करूँगा कि 10 मिनट के से ज़्यादा बड़ा ना हो। तो आज का जो पहला टॉपिक है वो है किताबत की इस्लाह। किताबत की इस्लाह। बावजूद इसके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, किताबत नहीं जानते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कातिबों के लिए मुख्तलिफ हिदायत दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कागज़ को मोड़ने से कबल स्याही को खुश कर लो, इस पर रेती डालो। ये सही बुखारी की हदीस है। और सीन के 3 शोशे वाज़ह तौर पर बनाओ, ये भी फरमाया आपने। और लिखते वक्त दरमियान में रुकना पड़े तो कलम को कान पे रख लिया करो। ख़त पे मोहर लगाने का रिवाज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू किया। इसके लिए एक मोहर बनवाई गई थी। दुनियावी उलूम। दीनी उलूम के साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनियावी उलूम सीखने की भी तरगीब दी है। सहाबा कराम को इनके सीखने के लिए आमादा किया है। ये बात वाज़ह रहे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब में ज़माने में अरबों का माशरा खुशहाल और तरक्की याफ्ता नहीं था। ऐसे माशरे में बहुत थोड़े से दीनवी उलूम मुतारिफ व मालूम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके जानने का हुक्म दिया। इल्म तिब। इंसान की ज़िंदगी बीमारी एक हकीकत है। इंसान की ज़िंदगी में बीमारी एक हकीकत है। बीमारी का इलाज करना चाहिए। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने बीमारी और दवाई दोनों पैदा की है और हर बीमारी के लिए दवा पैदा की है। इससे दवाई ज़रूर इस्तेमाल करो, मगर हराम अशिया को बतौर दवा इस्तेमाल ना करो। यह अबू दाऊद की हदीस है। इस हदीस में पहली बात तो ये मालूम हुई है कि हर मर्ज़ का इलाज भी है और हर मर्ज़ के लिए दवा भी है। हमारा फ़र्ज़ है दवा तो इलाज करें। इस हदीस से इल्म तिब सीखने की तरकीब मिलती है। दूसरी बात ये, हराम शय को बतौर दवा भी इस्तेमाल ना करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैतून का तेल खाओ, आज़ा पे इसकी मालिश करो, ये बरकत वाला दरख्त है। ये तिरमिज़ी की हदीस है। इल्म नजूम। सिमतों और रास्तों के जानने में सितारों का इल्म मुफीद था। सफ़र में इससे आसानी पैदा होती थी। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके मुतालिक फरमाया, सितारों का इल्म सीखो जो तुम्हें समंदरी और ज़मीनी रास्ते की रहनुमाई करता है। इल्म अंसाब। इल्म अंसाब की अरब के माशरे में बहुत ज़्यादा अहमियत थी। अरब अपनी नस्ल और ख़ानदान को खूब याद रखते थे। इस सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसाफ का अमल हासिल करो जिससे करीबी नस्बती रिश्ते वाज़ा हों। इंसाफ का इल्म हासिल करो जिससे करीबी नस्बी रिश्ते वाज़ा हों। इल्म फ़राइज़। विरासत की तकसीम के इल्म को इल्म फ़राइज़ कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म फ़राइज़ का सबसे ज़्यादा जानने वाला ज़ैद रहमतुल्लाह अलैह है, इससे इल्म सीखो। इल्म अशार व खुतबात।
اشعار کی اور خطبات کی عرب معاشرے میں بڑی اہمیت تھی۔ اس دور کے مشہور شاعر کعب بن زہیر نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں قصیدہ سنایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوش ہو کر اپنی چادر اتار کر اس کو دے دی۔ اس وجہ سے وہ قصیدہ بردہ کے نام سے مشہور ہو گیا۔ صحابہ کرام میں سے حضرت حسان بن ثابت مسجد میں اشعار سناتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو تحسین فرماتے تھے۔ غیر ملکی زبانوں کی تہذیب۔ اپنے کاتب خاص حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ سے ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم سریانی زبان سیکھ لو۔ وہ خود بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں یہودی خط سریانی سیکھ لوں۔ نصف مہینہ نہیں گزرا میں نے وہ خط سیکھ لیا۔ اس کے علاوہ وہ فارسی، حبشی، قبطی، مصری خط پڑھنا جانتے تھے۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ ناپسندیدہ علوم۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کاہنوں کے پاس غیب دریافت کرنے کے لیے جانے سے منع فرمایا۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ غیر نافع علوم کے مطالعے سے منع فرمایا۔ ایک روز مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ چند افراد قضاء و قدر کے مسئلے پر گفتگو کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موضوع پر گفتگو کرنے سے منع فرمایا اور ایک اصولی حکم دیا، اللہ کی مخلوقات پہ غور و فکر کرو، اللہ کی ذات میں غور و فکر کرو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ یہ طبرانی کی حدیث ہے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بعض علم جہالت ہیں ان کو نہ پڑھو۔ یہ ابو داؤد کی حدیث ہے۔ اب میں نئے ٹاپک شروع کرتا ہوں، صنعت و حرفت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اس سے بہتر روزی نہیں کھائی کہ وہ اپنے ہاتھ کی کمائی ہو۔ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، تم میں سے کوئی شخص رسی لے جنگل کی طرف چلا جائے، وہاں سے لکڑی کا گٹھا باندھ کر پیٹھ پر لاد کر لائے اور بازار میں بیچ دے اور اس طرح اپنی غیرت برقرار رکھے تو یہ اس کے لیے سوال کرنے سے بہتر ہے، سوال کے بعد لوگ دیں یا نہ دیں۔ ان احکام کی وجہ سے نبی کرام رزق حلال کے لیے ہر قسم کی محنت و مشقت کرتے تھے۔ اس احکام کی وجہ سے صحابہ کرام رزق حلال کے لیے ہر قسم کی محنت و مشقت کرتے تھے۔ صحابہ کرام مختلف پیشوں کے ذریعے اپنی روزی کماتے تھے۔ مثلا عبداللہ بن مسعود چرواہے تھے، سعد بن ابی وقاص تیر ساز تھے، زبیر بن عوام درزی تھے، بلال بن رباح گھریلو نوکر تھے، سلمان فارسی حجام تھے، عمرو بن عاص کسائی تھے، حضرت علی کھیتوں میں مزدوری کرتے تھے، حضرت ابو بکر کپڑے بیچتے تھے۔ خلیفہ بن جانے کے بعد وہ کپڑوں کی گٹھڑی کمر پر لاد کر گھر سے نکلے۔ راستے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ ملے۔ انہوں نے کہا، اب آپ یہ کام کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ تو اب مسلمانوں کے معاملات کے والی ہیں۔ انہوں نے جواب دیا، اپنے بال بچوں کو کہاں سے کھلاؤں؟ ان دونوں نے کہا، ہم تمہارے لیے روزی تنخواہ مقرر کر دیتے ہیں۔ انہوں نے شورا میں ان کی تنخواہ کے متعلق فیصلہ کر دیا۔ ازواج مطہرات گھروں میں اون کاٹتی تھیں، کھالوں کی دباغت کرتی تھیں۔ حضرت زینب کھالوں کی دباغت کرتی تھیں۔ جسمانی تربیت۔ عرب اپنے چھوٹے بچوں کو دیہات میں پرورش پانے کے لیے بھیجتے تھے۔ نبی کریم نے بچپن قبیلہ سعدیہ کے یہاں دیہات میں گزارا تھا تاکہ وہاں صاف ہوا میں
وقت گزاریں، کھیلیں کودیں، توانا اور تندرست ہوں اور دیہات کی فصیح زبان سیکھیں۔ عہد بنی امیہ تک یہ طریقہ جاری رہا۔ الحمدللہ یہاں میں اپنا ٹاپک ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ کل میں مزید اس کتاب کے ٹاپک پڑھوں گا میں۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔